اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ اس شعر کو سننے کے بعد ایک عاشق خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ. سماعت فرما لیں. الروح فدا کفت دل کا سبحان یک شعلہ دیگر برز نشقا الروح فدا کفت دل کا یک شعلہ دیگر میں متا حاضر کر رہا ہوں. آپ حضرات ان لوگوں کے بارے میں کچھ بھی مت سوچیے گا. سیدنا و شفینا نبی مولانا محمد بن باقر صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ. دل میں فکر و نظر میں رہے تو وہ اچھا ہے. دل میں فکر و نظر میں رہے تو وہ اچھا ہے. دل میں فکر و نظر میں رہے جگر میں رہے تو اچھا ہے. نبی کا عشق جگر میں رہے تو اچھا ہے. نبی کا عشق جگر میں رہے تو اچھا ہے. کیا بلا دوستو گھور کے نہ دیکھے.
بہتر یہ کہ آپ اللہ سبحان اللہ کہیں، مت دیکھیے سبحان اللہ کہتے ہیں، یا ایک جملہ عرض کر دوں کہ جو لوگ مجھ سے سننے کے لیے آئے وہ ایک بار کہہ دے سبحان اللہ، جو لوگ مجھے دیکھنے کے لیے آئے وہ ایک بار کہہ دے ماشاء اللہ. اگلا شعر آپ تک پہنچا دوں، سماعت فرما دیں. مدینہ جاؤں تو، مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ نہ ملے، مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ نہ ملے، مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ نہ ملے، مدینہ جاؤں تو مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ تو اچھا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت خوب. میں نے سوچا تھا کہ شعر کو سننے کے بعد مجمع سے نعرے کی صدا بلند کی جائے گی، لیکن بہرحال اس شعر میں ایک آرزو ہے، ایک تمنا ہے، ایک خواہش ہے، ایک عاشق کی آرزو، ایک عاشق کی تمنا، ایک عاشق کی خواہش ہے. اگر آپ شامل ہونا چاہیں تو شامل ہو جائیں، شعر کے حوالے سے سماعت فرمائیں. نبی کو دیکھ کے، کیا بات ہے سبحان اللہ، شامل ہونا چاہیں تو شامل ہو جائیں. نبی کو دیکھ کے، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے نظر میں رہے تو اچھا ہے، وہی جمال نظر میں. یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، نعرہ تکبیر. ذرا سا محنت کیجیے بابا. نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، نبی کو دیکھ کے دیکھوں نہ کچھ قیامت تک، وہی جمال نظر میں رہے تو اچھا ہے، وہی جمال نظر میں رہے تو اچھا ہے. عشق نبی میں ملے وہ ہے انمول، جو درد عشق نبی میں ملے وہ ہے انمول، جو درد عشق نبی میں ملے وہ ہے انمول، جو درد عشق نبی میں ملے وہ ہے انمول. تو جگر کا درد، جگر کا درد جگر میں رہے تو جگر میں رہے تو بچا ہے، جگر کا درد جگر میں رہے تو بچا ہے، جگر کا درد جگر میں رہے تو بچا ہے.
نبی کے نقش کفے پا کی جستجو میں اسد نبی کے نقش کفے پا کی جستجو میں اسد نبی کے نقش کفے پا کی جستجو میں اسد نبی کے نقش کفے پا کی جستجو میں اسد یہ کائنات یہ کائنات سفر میں رہے تو سفر میں رہے تو بچا ہے یہ کائنات سفر میں رہے تو بچا ہے یہ کائنات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ مبارک مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ حضرات نام دے رہے ہیں سبحان اللہ کہہ رہے ہیں لیکن ایسے بھی ہمارے کچھ بھائی ہیں کہ جو انہوں بازار میں چلنے والا نہیں اس کو کھلا یہیں پہ کرا رہا ہے اگلے حکم کی تعمیل کر دوں سماج میں اسد بھائی آپ آنکھیں بند کر کے نبی کی نعت پڑھتے ہیں نقصان تو اسی میں ہوتا ہے لوگ 10 روپے رکھ کر کے 20 روپے اٹھا لے میں اللہ کا شکر ہے کہ میں اسی لیے پیدا ہوا ہوں کہ دوسروں کو فائدہ پہنچا سکوں مدینہ جاؤں تو جس کو جانا ہے کہہ دے جس کو واپس نہیں آنا ہے وہ بھی کہہ دے مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ نہ ملے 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 مدینہ جاؤں تو آنے کا راستہ یہ گھر کی بات ہے گھر میں مدینہ کا رہے تو اچھا ہے سمجھ پائے کوئی کیسے سمجھ پائے ارے کوئی کیسے سمجھ پائے رتبہ سبز گنبد کا کوئی کیسے سمجھ پائے رتبہ سبز گنبد کا کوئی کیسے سمجھ پائے رتبہ گنبد کا کوئی کیسے کوئی کیسے سمجھ پائے گرد باس گنبد کا کہ خطبہ پڑھ رہا ہے کہ خطبہ
خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا دل کو دیکھنا چاہتے ہیں بتائیے تو دکھاؤں آپ ہمارا دل کو دکھاؤں آپ ہمارا کہتے ہیں میں آپ رات کے دل کو دکھا رہا ہوں دل دیکھیں آپ ایک مومن کا دل خدا نے اس طرح انسان کے دل کو بنایا خدا نے اس طرح انسان کے دل کو بنایا گنبد کا اور یہ شعر حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمالے درخت دیکھ رہا ہے لوگ آپ کا درخت جانتے ہیں درخت کس کو بولتے ہیں اچھا بہت اچھی طرح جانتے ہیں اس کا مطلب ایک بار بن کے دکھا دیجیے گا میں حاضر کر رہا ہوں سماعت فرمالے اس میں پتے ہوتے ہیں تو پتے کئی اقسام کے ہوتے ہیں الگ الگ شیپ الگ الگ اس کی سائز الگ الگ اس کے نقشے تو میں ایک نقشہ آپ کو پہنچا رہا ہوں سماعت فرمالے ہرے پتوں کو اکثر دیکھ کے محسوس ہوتا ہے ہرے پتوں کو اکثر دیکھ کے محسوس ہوتا ہے ہرے پتوں کو اکثر دیکھ کے محسوس ہوتا ہے ہرے درختوں نے سجا رکھا درختوں نے سجا رکھا درختوں نے سجا رکھا ہے تغرا سر گنبد کا درختوں نے سجا رکھا ہے تغرا سر گنبد کا درختوں نے سجا رکھا ہے تغرا سر گنبد کا نبی کو نور جو سمجھے اس میں اپنا عقیدہ بھی نبی کو نور جو سمجھے وہی یہ راز جانے گا نبی کو نور جو سمجھے وہی یہ راز جانے گا نبی کو نور جو سمجھے وہی یہ راز جانے گا اس کا
کلام کا سب سے خوبصورت شعر حاصل کلام شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرما لیں۔ بڑی حسرت سے تکتی ہے، بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہ آسمان اس کو، بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہ آسمان اس کو، زمین نے جب سے باندھا ہے، زمین نے جب سے باندھا ہے